بسم اللہ الرحمن الرحیم، بیسٹ آف ہومیوپیتھک چینل میں ڈاکٹر عبد الحسین آپ کو خوش آمدید کہتا ہے۔ آج میں جس موضوع پر ویڈیو بنانے جا رہا ہوں وہ ہے نکسیر ایپیسٹیکسس، یعنی کہ ناک سے خون کا بہنا۔ ناک سے خون کا بہنے کو نکسیر کہتے ہیں۔ یہ چھوٹے بچوں کو بھی ہو سکتا ہے، بڑوں کو بھی ہو سکتا ہے، یہ کسی عمر میں بھی ہو سکتا ہے، لیکن عموماً زیادہ تر بچوں میں یہ اکثر دیکھا گیا ہے کہ ناک سے خون بہتا ہے اور اس کے ساتھ پین بھی ہوتی ہے۔ تو اس کے لیے یہ ہومیوپیتھک کی دو ادویات ہیں، ایک ہے میلیفونیم کیو، میلی فولیم کیو، اور دوسری ہے فیرم فار سکس ایکس، فیرم فار سکس ایکس۔ یہ دونوں ادویات ہی یوز کروانی ہیں۔ میلی فولیم کیو یہ 10-10 قطرے دن میں 3 مرتبہ استعمال کرنے، اور ساتھ میں فیرم فار سکس ایکس یہ دن میں 4-4 گولیاں 4 مرتبہ یوز کروانی ہے۔ اس سے انشاءاللہ پرانی سے پرانی ایپیسٹاکسس، یعنی کہ ناک سے خون کا آنا، بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ اس کو بطور اس کے ساتھ ساتھ پرہیز بھی ضروری کرنا ہے، ان کے گرم چیزوں سے اوائڈ کرنا ہے، ٹھنڈی چیزوں کا زیادہ یوز کرنا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ اس کو مشکل استعمال کرنے سے جتنی بھی پرانی مرض ہو، جتنا بھی پرانا مسئلہ ہو، انشاءاللہ اس سے مکمل ٹھیک ہو جائے گا۔ تو آخر میں، ویڈیو کے آخر میں میری آپ سے گزارش ہے کہ ہمارا چینل بیسٹ آف ہومیوپیتھی ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کیونکہ سبسکرائب کرنے کے کوئی پیسے نہیں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔